والسلام عليكم and welcome back to the new vlog. امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر کسی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دے اور ویڈیو کو لائک کر دے. تو آج کا جو ولاگ ہے میں جا رہا ہوں ادھر جیم سپورٹس کمپلیکس. ایک ٹورنامنٹ شروع ہو رہا ہے ٹی ٹوینٹی کا, تو آج ان کا سرمنی ہے اور ہمیں انوائٹ آیا ہے. اور اس سے پہلے کہ جن لوگوں نے 300 سبسکرائبر پورے کیے تو ان سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ, اور جن لوگوں نے نہیں کیا تو پلیز جلدی جلدی 400 کر دیں. تو اب میں اور جبران ادھر جاتے ہیں اسپورٹس کمپلیکس, جم اسپورٹس کمپلیکس. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے ادھر. ابھی میں جبران کے پاس جاتا ہوں پھر ادھر سے ڈائریکٹ جم. تو یہ ہمارے ساتھ رہیے آج کے ولاگ میں. اچھا تو ہم پہنچ گئے جم اسپورٹس کمپلیکس. جبران کیپٹن صاحب بھی ساتھ ہے. بیگ دیکھو اس کا, بیگ میں کیا ہے؟ شوز اور کٹ. ہاں اچھی بات ہے, اچھی بات ہے. اور ٹورنامنٹ کے لیے تیار ہو؟ گڈ. یہ چیز ابھی سے جم اسپورٹس کمپلیکس پہنچ گئے. اور ایک دوسری چیز نام مت بھولنا, 5000 جیت 5000 روپے بھی جیت سکتے ہو آپ. تو سب سے پہلے اپنا نام دیکھتے ہیں. تو یہ ہے سرمنی کا جگہ, ادھر آج سرمنی ہوگا اور آج آئی سی کا بھی میچ ہے. اچھا تو جبران بھی کیٹ پہن کر جا رہا ہے اسٹیج پر. سرمنی شروع, سرمنی اسٹارٹ ہو گیا. کب آئے گا؟ دیر محترم جناب سابقہ ایم پی اے الحاج الاول افریدی اور تشریف راو چیئرمین حاجی اکبر خان سے چیف آف ورک کے بعد اور مرزا علی خان کے ساتھ چیئرمین شفیق افریدی محمد عمر سے تاج غراشی ہم کو تاسو تا قران پاک ان مان دی با خاموشی سرا تاسو د دوی تلاوت وورو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. میرا نام نکلے گا انشاء لاٹری کی باری ہے لاٹری بس دعا کرو سب صابر کا دیکھ لے اس شخص نے 5000 روپے جیت لیے دادا پتہ ہو چھتا بے گھٹے کو نا بس لگے پکے شمس تاوار کا بس قسمت ہے نو سیون امکان اسلام علیکم اس شخص نے 5000 روپے جیت لیے مبارک ہو شمس لوگوں نے خود اچھی پرفارمنس دے دیا ویل پلیڈ آپ نے ماشاء اللہ آخر میں بہت اچھا فنش کیا آخر ان شاء اللہ اگلی بار لاسٹ بار بھی کھیلے گئے دوسری طرف جدید اور کلدیپ تانا ظاہر میں بھیجوا تھا اس کی اوور ختم ہو جائے پھر آپ بیٹنگ کرو ہمیں کرکٹ نہیں آتی کیا ہمیں نہیں نہیں اچھی بیٹنگ کی آپ نے میں بیٹنگ سے کیپنگ اچھی کی جوشی بھائی کا ہاں بٹلر ابھی آپ پلیئر آف دا میچ کون ہوگا ہاں میں بھی کہتا ہوں سیرے اچھا تو رنر اپ کیپٹن کو بلایا گیا وننگ کیپٹن کو بلایا گیا ہے کیپٹن بھی ہے
ساكبا ساكبا